السلام علیکم. اگر کسی کے گائے، بھینس، بکری یا کسی عورت کے دودھ کم ہو گیا ہو تو اس نقش کو لکھ کر اس کے گلے میں باندھے تو انشاءاللہ دودھ بڑھ جائے گا، اور اگر روغن یا گھی وغیرہ کم آتا ہو تو بھی لکھ کر اس کے گلے میں باندھے تو انشاءاللہ اس کے دودھ میں گھی روغن زیادہ ہو جائے گا. تو یہ بہت مجرب اور پاورفل عمل ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دی گئی بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی ضرورت مند انسان کو اس سے فائدہ پہنچ سکے. تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.